طلاق کا ایک ایسا عمل، ایک ایسا وحشی طلسم جس کے ہو جانے کے بعد اسی ہی وقت طلاق ہو جائے گی۔ آج کے دور میں ہر شخص یہی چاہتا ہے، مجھے اپنی محبت مل جائے، میں جہاں جس کو پسند کرتا ہوں اس کی طلاق ہو جائے، جہاں میں چاہتا ہوں ویسے ہی ہو، جس کو پسند کرتا ہوں اس سے ہی شادی ہو، میرا وہی جیون ساتھی ہو، میں جسے ہی پسند کرتا ہوں۔ کیونکہ زندگی میں اگر پسند کی چیز نہ ملے جس کے ساتھ انسان پوری زندگی گزارے اور وہ نہ ملے تو انسان کا خواب ہی بن جاتا ہے۔ وہ چاہتا ہے بس مجھے جائیداد زمین کچھ نہ چاہیے، وہ شخص چاہیے، بس وہ شخص چاہیے، جیسے کیسے وہ شخص چاہیے، اس کی طلاق کروانی ہے۔ بھاگتا ہے آملوں کے پاس، ادھر گیا ادھر گیا، ادھر گیا ادھر گیا، ادھر گیا، لیکن کچھ وصول نہیں ہوتا۔ آخر کار پروفیسر شہباز عباس کے پاس آتا ہے، پروفیسر صاحب ایسے ایسے مسئلہ ہے۔ پروفیسر ایک گھنٹے کا ٹائم دیتا ہے، ایک گھنٹے میں کام ہوتا ہے، اور کہتا ہے پروفیسر صاحب اپڈیٹ مل گئی ہے، ماشاءاللہ ہمارا کام ہو چکا ہے۔ الحمدللہ ایسے ہی ہوتا ہے جیسے میں آپ کو بتا رہا ہوں، سیدھے سے الفاظ ہیں، صاف پوش بندہ ہوں، انسان ہوں میں، جو بات ہے میری سیدھی ہے، اور ایک گھنٹے میں ہی کام کرتا ہوں، ایک گھنٹے میں چیلنج دیتا ہوں، کیونکہ سفلی کالا جادو جب ہوتا ہے اسی وقت ہو جاتا ہے۔ یہ بنا کے کتان کا کپڑا ہے، اسی کپڑے سے شیطان کی بیٹی کو حاضر کیا جاتا ہے، یہ کتان کا کپڑا ہے، یہ دیکھیں نا، یہ کتان کا کپڑا ہے، یہ بنا کے آپ نے اسے بھیگونا ہے، زعفران کستوری میں بھیگونا ہے اسے، ہلکی سی زعفران کستوری لگا دینی ہے اس کے اوپر، عمل وہ جس کی تاثیر ہو، عمل وہ جس کی طاقت ہو، قوت ہو، اسی ہی وقت رزلٹ ملے گا آپ کو، اسی ہی وقت۔ ایسے بنا کے آپ نے کیا کرنا ہے آگے آپ کو میں بتاتا ہوں، کچھ ایسا ہی عمل ہے، آپ خود ہی حیران ہو جائیں گے، کچھ ایسا ہی عمل ہے۔ ایسے ہی آپ نے ایک گڑیا لینی ہے، اسے بلیک کلر کرنا ہے، اور ایسے ہی بٹھانا ہے جیسے کہ آپ کو نظر آ رہا ہے، ایسے ہی نقش رکھنا ہے آپ نے، ایسے کر کے آپ نے قبرستان چلے جانا ہے گڑیا لے کے، کتان کا کپڑا ساتھ لے کے، اور کہنا ہے اے کالی دیوی میرا کام کر دے، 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 اے کالی دیوی میرا کام کر دے۔ یہ کہہ کے آپ نے وہ گڑیا بھی رکھ دینی ہے وہاں پہ، اور نقش بھی رکھ دینا ہے، واپس آ جانا ہے۔
جب آپ واپس آ جائیں گے آپ کو یہی اپڈیٹ ملے گی کہ طلاق ہو چکی ہے، طلاق ہو چکی ہے بس، کیونکہ عمل ہی کچھ ایسا ہے، عمل ہی کچھ ایسا ہے، طلاق ہو چکی ہے۔ اگر آپ یہ عمل نہیں کر سکتے ہم سے کروا سکتے ہیں، جو کہ ہمارا نمبر ہے 03008484487۔ اگر آپ کی واٹس اپ نہیں ہے تو ادرز کالز بھی یوز کر سکتے ہیں۔ دوستو یہ سفلی جادو ہے، کالا جادو اسی ہی وقت ہو جاتا ہے، کیونکہ سفلی جادو اور کالے جادو کی اپنی تاثیر ہوتی ہے، اسی ہی وقت ہو جاتا ہے، کیونکہ پروفیسر شہباز عباس علمات اور طلسمات کا بادشاہ ہے۔ انشاءاللہ انشاءاللہ یہ جو عمل میں نے آپ کو ابھی بتایا ہے کالی دیوی والا، یہ ایمرجنسی میں کیا جاتا ہے، ایمرجنسی میں اسی وقت یہ عمل ہو جاتا ہے، اسی ہی وقت۔